السلام علیکم تمام دوستوں کو ایوری تھنگ ایزی چینل میں خوش آمدید دوستو آج کا ہمارا ویڈیو چند دن پہلے سعودی وزارت عمل نے نئے محالفات نئے جرمانوں کا اعلان کیا تھا اس میں کچھ اپ ڈیٹنگ کیا تھا جو کہ منشآت صاحب العمل اور غیر ملکیوں کے متعلق ہے تو اس میں دوستو تقریباً 90 سیکنڈ میں مخالف ہے جرمانے ہیں مختلف لیکن میں آپ لوگ ساتھ صرف غیر ملکیوں سے جو وابستہ مخالف ہے وہ آپ ساتھ شیئر کروں گا اور اس کا فائدہ اور نقصان بھی بتاؤں گا تو دوستو چلتے ہیں سعودی وزارت عمل کی طرف یہ دوستو جو مخالف ہے آپ لوگ دیکھ رہے ہو تقریباً یہ ٹوٹل 91 مخالف ہیں جس میں 206 نمبر مخالفہ جو غیر ملکیوں کے متعلق ہے اس میں او صاحب العمل جو اپنے عملاء کو دوب کے نیچے کام کرواتا ہے یا غیر ملکی عامل کا کوئی ضرور ہو اس کا کوئی مسئلہ ہو کوئی بیماری ہو اس حالت میں اس سے کام کرواتا ہے یا ڈیوٹی کے بعد اضافی اوقات میں اس سے کام کرواتا ہے یا اس سے اور ٹرم کرا کے اس کو پیسے نہیں دیتا تو اس کو 3000 ریال پر عامل جرمانہ ہوگا یہ اے ٹو زیڈ جتنے بھی مسلسات ہیں جتنے بھی صاحب العمل ہیں جتنے بھی سات عملاء ہیں جتنے بھی عملاء کا تعداد ہے سب کو 3000 ریال جرمانہ کیا جائے گا دوسرے نمبر پر 200 جدول 20واں مخالفہ ہے او صاحب العمل جو اپنے عملاء سے رات میں کام کرواتا ہے جو اس کا مستثنا ہو یعنی وہ کام رات کرنے کا نہیں ہو سعودی وزارت العمل کی طرف سے یا کسی اور ادارے کی طرف سے ممنوع ہو وہ اپنے عملاء سے وہ کام کرتا ہے تو اس کو 5000 ریال پر عامل جرمانہ ہوگا اس کے علاوہ او صاحب العمل جو اپنے عملاء سے کسی خطرہ کی جگہ میں کام کراتا ہے جس میں اس کے مرنے کا یا اس کے کسی قسم کا عذاب ضائع ہونے کا خدشہ ہو اس جگہ میں کام کراتا ہے اور اس کو سیفٹی نہیں دیتا تو اس کو بھی پر عامل 5000 ریال جرمانہ ہوگا اس کا دوسرا یہ فائدہ ہے کہ کوئی خطرے کا جگہ ہے آپ کو لگتا ہے کہ اس میں آپ کو کسی قسم کا نقصان پہنچ سکتا ہے تو آپ اگر ادھر کام نہیں کرو گے تو صاحب العمل آپ کے ساتھ کسی بھی قسم کا زیادتی نہیں کر سکتا آپ کا کوئی خروب وغیرہ نہیں دے سکتا اس کے علاوہ دوستو ایک اور جرمانہ یہ اہم ہے بے تاجرات العمل اور توسیط بھی بے حا کوئی سعودی مواطن جو کام کے ویزے بیچتا ہے یا کوئی اس سے ویزے لے کے آگے اس کا توسیط کرتا ہے اس کا ایجنٹ بنتا ہے لوگ بتاتا ہے کہ پلان سعودی کے ساتھ ویزے ہے میں آپ کو لے کے دیتا ہوں اس پر سعودی مواطن کو پر ویزا 20000 ریال جرمانہ ہوگا اس کے علاوہ کوئی بھی سعودی مواطن جو اپنے عملاء سے اس کے مہنے کے علاوہ یا اس کے ہنر کے علاوہ دوسرا کام لیتا ہے یا اس کے ساتھ عقد میں نہیں لکھا گیا یا اس کے رخصت عمل میں وہ کام شامل نہیں ہے تو اس کو پر عامل 2500 ریال جرمانہ ہوگا اس کے علاوہ کوئی بھی صاحب العمل کوئی بھی کفیل اپنے عملاء سے کسی اس قسم کا کام کرواتا ہے جو آداب سے گرا ہوا ہو اخلاق سے گرا ہوا ہو اس سعودی مواطن کو اس صاحب العمل کو پر عامل 5000 ریال جرمانہ ہوگا اس کے علاوہ کوئی بھی سعودی مواطن سعودی وزارت العمل کو اپنے عملاء کے متعلق غلط بیان دیتا ہے تو اس کو 10000 ریال پر عامل جرمانہ کیا جائے گا اس کے علاوہ کوئی بھی سعودی مواطن کوئی بھی صاحب العمل کوئی بھی کفیل اپنے عملاء کا پاسپورٹ اقامہ یا اس کی فیملی کا اقامہ پاسپورٹ اپنے ساتھ رکھتا ہے تو اس کو 5000 ریال پر عامل جرمانہ کیا جائے گا وہ صاحب العمل جس پر اپنے عملاء کا حق ہے رسوم کے متعلق جو اقامے کا پیس ہے تامین کا پیس ہے وہ اگر وہ جمع نہیں کرتا غیر ملکی عملاء سے لیتا ہے تو اس کو پر عامل 10000 ریال جرمانہ کیا جائے گا سعودی وزارت العمل کی طرف سے اس کے علاوہ اگر کوئی صاحب العمل اپنے عملاء کے خلاف بلاغ کرتا ہے کسی بھی ادارے کو اور وہ غیر صحیح ہو تو اس کو پر عامل 10000 ریال جرمانہ ہوگا اس کے ساتھ ساتھ کوئی بھی صاحب العمل اپنے عملاء کے وقود کانٹریکٹ الیکٹرونی نہیں کرتا تو اس کو وزارت العمل کی طرف سے 5000 ریال پر عامل جرمانہ ہوگا 34 نمبر مخالفے میں اگر کوئی بھی صاحب العمل اپنے عامل سے زبردستی کام کرواتا ہے تو اس کو پر عامل 10000 ریال جرمانہ ہوگا اس کے علاوہ کوئی بھی صاحب العمل اپنے عامل کو عقد کے انتہا پر کام کے انتہا پر اس کا ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ نہیں دیتا یا اس سے جو پیپر جمع کیے گئے ہیں ڈاکومنٹس وہ اس کو واپس نہیں کرتا ایک ہفتے کے اندر اندر یا عامل کی طرف سے اس کو اضافی ہفتہ ملنے کے باوجود پیپر نہ دینے پر صاحب العمل کو پر عامل 5000 ریال جرمانہ ہوگا یہ سب عامل کا حق ہے اس کے علاوہ کوئی بھی صاحب العمل اپنے عملاء کو ہفتہ وار چھٹی نہیں دیتا یا کام کے دوران اس کے لیے جو وزارت العمل کی طرف سے ایک گھنٹے کا ریسٹ ہے وہ نہیں دیتا یا اس سے اور ٹائم لیتا ہے اس کا پیسے نہیں دیتا یا اس کے علاوہ غیر ملکی عامل کا جمعے کے علاوہ جو سالانہ یا 6 مہینے کا چھٹی ہے وہ نہیں دیتا تو اس صاحب العمل کو 5000 ریال جرمانہ ہوگا پر عامل اس کے علاوہ کوئی بھی صاحب العمل اپنے عملاء کو دوسرے جگہ میں کام کے لیے وزارت عمل کے اجازت کے بغیر نہیں دے سکتا اس کے علاوہ کوئی بھی صاحب العمل کوئی بھی کمپنی کا مالک اپنے عامل کا نقل کفالہ دوسرے جگہ میں کرتا ہے اس کے رضامندی کے بغیر
10,000 riyal जुर्माना होगा। दोस्तों ये जुर्माने तो पहले से थे, अब इसमें थोड़ा सा इजाफा किया गया, लेकिन सऊदी वजारत अलामन कैसे पता चलेगा कि साहिब अमल अपने आमिल का नकल कपाला जबरदस्ती कराता है, या उसको तनख्वाह नहीं देता, या उसको छुट्टी नहीं देता, या उससे जबरदस्ती काम करवाता है, या उससे ममनू काम कराता है रात के दौरान। या दोस्तों जो इसमें मैंने आप लोगों के साथ मुख्तलिफ मुखालिफात और जुर्माने शेयर किए हैं, वो अपने आमिल के साथ करता है, वजारत अलामन को इसके मुताबिक कैसा पता चलेगा। तो दोस्तों ये उस आमिल का काम है जिसके साथ ये सब कुछ हो रहा है, ये जाती हो रहा है साहिब अमल की तरफ से। वो जब सऊदी वजारत अमल से रुजू करेगा तब वजारत अमल को पता चलेगा और उस साहिब अमल को जुर्माना होगा, लेकिन शर्त यह है कि आप इसका प्रूफ पेश करो सऊदी वजारत अमल के सामने। ये जितने भी दोस्तों मैंने आपके साथ मुखालिफात शेयर किए ये सब सऊदी वजारत अमल के कानून में मौजूद है, जिससे इसका अगर आप लोग सही तरीके से शिकवा करोगे तो आपको अपना हक सऊदी वजारत अमल की तरफ से मिलेगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। सलाम अलैकुम।